وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. شكل ابن حميد رضي الله تعالى عنه آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے زندگی گزارنے کا ہر طریقہ اور سلیقہ تو سکھا دیا لیکن اپنی شرارتوں سے بچنے کا کیا طریقہ ہے؟ محسن انسانیت نے صلی اللہ علیہ وسلم سرتاج رسل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کا ہاتھ پکڑا اور کہا سنو یہ کہہ دیا کرو اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی، اے اللہ مجھے میری سماعت کی شر سے محفوظ فرما، ومن شر عینی، اے اللہ میری بصارت کی شر سے مجھے محفوظ فرما، وَمِن شَرِّ لِسَانِهِ، اے اللہ مجھے میری زبان کی شر سے محفوظ فرما، وَمِن شَرِّ قَلْبِ میرے دل کی شر سے مجھے محفوظ فرما، وَمِن شَرِّ مَنِيِّ اور میری قوت کی شر سے مجھے محفوظ فرما. جب انسان سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سکھائی ہوئی اس دعا کو پڑھ لیتا ہے، خالق و مالک کی رحمت اس انداز سے برستی ہے کہ وہ انسانیت کے اندر جو برائی کے پہلو ہیں وہ ختم کر دیتا ہے اور انسان اپنی برائیوں سے بچ جاتا ہے.